الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم وعن نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجسد مزغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسدت الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري والمسلم اللہ کی طلب میں جمع ہونے والے میرے ایمانی اور دینی بھائیوں آج چونکہ گشت کا دن ہے اور ہماری بستی کے لیے بڑی خوشی کا بھی دن ہوتا ہے اس لیے کہ اس کا تعلق اللہ کے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دین سے ہے اللہ تعالیٰ نے کئی احکامات اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے ہمیں عطا فرمائے اسی کو دین کہا جاتا ہے اور ہماری اس جمع ہونے کا مقصد اس پوری محنت کا مقصد یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو دین عطا فرمایا وہ پورا کا پورا 100% ہماری زندگی میں آ جائے اس کے لیے مشورہ ہوتا ہے اسی کے لیے تعلیم ہوتی ہے اسی لیے بیٹھنا ہوتا ہے اسی کے لیے گشت ہوتے ہیں اسی کے لیے ہم اللہ کے راستے میں جماعت کی شکل میں نکلتے ہیں لیکن بزرگوں دین کہتے کس کو ہے یہ سب سے پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کے اندر دین سمجھایا کہ دین کس کو کہتے ہیں اس آیت کے اندر جو میں نے ابھی پڑھی الیوم اکملت لکم دینکم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آج میں نے تمہارا دین پورا کر دیا مکمل کر دیا واتممت علیکم نعمتی اور میں نے اپنا انعام تم پر مکمل کر دیا ورضیت لکم الاسلام دینا اور میں نے دین کے اعتبار سے تمہارے لیے اسلام کو پسند کیا اس آیت کا نزول حجۃ الوداع کے اندر ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مبارک حج آخری زندگی کا حج جس کے بعد آپ اس دنیا سے اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر چلے گئے اور مقدس مقامات کے اندر میدان عرفہ میں اور مقدس دن کے اندر یوم عرفہ میں اس کا نزول ہوا اس میں الگ الگ تعبیرات سے الگ الگ کلمات سے مراد دین ہے تمام مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کوئی احکام کی آیت نازل نہیں ہوئی تو پتا چلا کہ احکامات خداوندی کا نام دین ہے اللہ کے جو احکامات ہیں اس کا نام دین ہے اس لیے کہ اللہ نے کہہ دیا کہ آج میں نے تمہارا دین الیوم اکملت لکم دینکم تمہارے لیے تمہارا دین میں نے مکمل کر دیا جتنے احکام دینے تھے قیامت تک آنے والے انسانیت کے لیے وہ میں نے دے دیے اور انعام سے بھی دین مراد لیا وانعمت علیکم نعمتی واتممت علیکم نعمتی اور میں نے اپنی نعمت یعنی دین سے بڑھ کر کیا نعمت ہو سکتی پوری کر دی
ورضیت لکم الاسلام دینا, وہاں تو صاف کہا دین اسلام کو میں نے تمہارے لیے پسند کیا. اب یہ دین اللہ کے احکامات ہوئے, اور اللہ کے احکامات کو بجا لانے کا طریقہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتیں ہیں. احکام خدا کے ہوں گے اور طریقہ تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوں گے, تو اب ہمارا ایک دین مکمل ہوگا. اور دین زندگی کے ایک شعبے کے ساتھ خاص نہیں ہے, بلکہ بچہ پیدا ہوتا ہے وہاں سے لے کر جب تک نہ مرے, مر جاتا ہے وہاں تک مکمل دین دے دیا ہے. ابتدا میں جب تک بچہ نابالغ ہوتا ہے ڈائریکٹ اس پر احکام نہیں ہوتے ہیں, لیکن اس کے ماں باپ پر احکام ہوتے ہیں. بچہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گیا, باپ سے کہا جا رہا ہے صحیح نام رکھ اور اچھی تربیت کر, اس کے دل میں اللہ کی محبت آئے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آئے, آپ کے طریقوں سے محبت اور عشق پیدا ہو, ایسی تربیت کر, ایسے ماحول میں رکھ, اس کے لیے ہر ممکن کوشش کر, اس کے لیے قربانی دے کہ بچہ جیسے ہی بالغ ہو جائے, چاہے لڑکا ہو یا لڑکی, تو بالغ ہوتے ہی اپنے اللہ کو اور اپنے نبی کو پہچاننے والا ہو اور اس کے احکامات اور طریقے رسول اللہ کو پہچاننے والا ہو. یہاں تک کہ ذمہ داری تو اس کے ماں باپ پر ہے, اس کو دین سکھلائے, اللہ کا کلام سکھلائے, احادیث مبارکہ سکھلائے. نماز ابھی فرض نہیں ہوئی, 7 سال کا بچہ ہے, لیکن باپ سے کہا حکم کر نماز کا. اگر حکم نہیں کر رہا ہے باپ تو باپ گنہگار ہے. 10 سال کا ہو جائے تو کہا کہ اب حکم کے اوپر مزید ناراضگی کا اظہار کر, ہلکی مار, جس سے پتا چلے کہ میں بہت نافرمان ہو رہا ہوں, ایسا طریقہ اختیار کر. یہاں تک کہ 15 سال کا ہونے سے پہلے پہلے نماز کو من وعن مکمل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے کے مطابق سیکھ چکا ہو, طہارت پاکی وضو استنجے کو سیکھ چکا ہو, اور پھر اللہ کے دربار میں آئے اور اپنا تعلق اللہ سے بڑھانا شروع کرے. تو ایک فریضہ تو ہم پر ہے, آج ہم اس سے غافل ہیں. پھر بچہ بڑا ہو جاتا ہے, ابھی تک اس کو نہ نماز کا پتہ ہے, نہ کلمے کا علم ہے, نہ اللہ کی ذات کو, نہ اللہ کی صفات کو پہچانتا ہے, تو پورا قصور اور مجرم ہم ہے. اگر باپ معاشی لائن کو دیکھتا ہے, کاروباری لائن کو دیکھتا ہے, معمولی بھی بچہ اگر اس میں کمزور ہوتا ہے تو اس کی خوب پٹائی کرتا ہے, خوب نگرانی کرتا ہے اور خوب دیکھ بھال کرتا ہے, بہت برا بھلا کہتا ہے, لیکن اس کا تعلق خدا سے ٹوٹا ہوا ہے, نبی سے اس کا تعلق صحیح نہیں ہے, لیکن اس پر کوئی ناراضگی نہیں, حالانکہ ناراضگی کی جگہ تو یہ تھی. حضرات صحابہ اور صحابیات کی زندگی کو دیکھو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہ کر, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر وہ ان کے اندر دین کا معیار پیدا ہو گیا تھا, اللہ تعالیٰ کے احکامات اور نبی کے طریقوں کی وہ اہمیت پیدا ہو گئی تھی کہ معمولی بھی اپنے بچے کے اندر ذرہ برابر خدا کی ناراضگی, نبی کی ناراضگی کی حرکت کو اور اسی سوچ کو ذرہ برابر پسند نہیں کرتے تھے. اس لیے کہ وہ اپنی اصل نظر آخرت پر لگائے ہوئے تھے, جو حقیقی زندگی ہے, جہاں جانا ہے, وہاں کیا پونجی کام آنے والی ہے, وہاں کا بیلنس کیا ہوگا, وہاں کا سکہ کیا ہوگا, اس کی پیچھے اپنی محنت کو لگائے ہوئے تھے. اب احکامات زندگی کے ہر شعبے سے ہے اور ایسے جامع اصول اور ضابطے بتا دیے ہیں, قیامت تک جیسی جیسی ترقی سائنس کرتی رہے گی, نئی نئی ایجادات ہوتی رہے گی, علماء دین, مفتیان کرام, فقہاء وقت, امت کے صحیح معنی میں رہبری کرنے والے اسی قرآن سے, اسی حدیث سے ایسے علوم نکالیں گے کہ امت کے سامنے ایک دسترخوان رکھ دیں گے, آپ کو یہ کاروبار اس طریقے سے کرنا ہے, یا آپ کو اس سے بچنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ جائز ہے, یہ ناجائز ہے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے. آج سے چند سال پہلے موبائل نہیں تھا, لیکن آج مارکیٹ میں مسائل موبائل کے نام سے کتابیں ملتی ہیں, یہ مسائل کہاں سے نکالے؟ انٹرنیٹ کا زمانہ چند سال پہلے نہیں تھا, انٹرنیٹ کے بارے میں شرعی احکام کیا ہے, اس کا استعمال کس کے لیے صحیح ہے, کس کے لیے صحیح نہیں ہے, اس کا طریقہ استعمال کیا ہے, امت کے سامنے پیش کر دیا.
ملٹی لیول مارکیٹنگ کے مسائل پہلے کمپنیاں نہیں تھی تو نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن جیسے ہی کمپنی ایسی ملٹی لیول مارکیٹنگ کے آ گئی تو سامنے امت کے سامنے کئی کئی صفحات کے اندر مسائل رکھ دیے. ایسی جامع شریعت، اور آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، قیامت تک یہی شریعت چلے گی، یہی قرآن چلے گا، یہی احادیث چلے گی، اور جیسی جیسی ضرورت پڑے گی اللہ تعالیٰ ایسے علماء کو پیدا کریں گے اور ایسے ان کے دماغ کو اللہ تعالیٰ بنائیں گے، ایسی سوچ اور ان کی فہم و فراست کو بنائیں گے، امت کے سامنے دسترخوان پھیلاتے جائیں گے، بیٹھ جاؤ اس کا استعمال کرو، اس سے بچو، اس سے یہ حلال یہ حرام. اب دین کیا ہے؟ تو دین تو احکامات خداوندی اور نبی کے طریقے، لیکن دین ایک ظاہر ہے اور ایک باطن بھی ہے. یعنی دین کا ایک حصہ ظاہر سے تعلق رکھتا ہے جس کو ہم دیکھتے ہیں، جیسے نماز پڑھتے ہیں دین ہے، روزہ رکھتے ہیں، زکات دیتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، دین نظر آتا ہے. اور ایک حصہ ایسا ہے، وہ احکامات خدا کے ہی ہے جو باطن کے اعتبار سے ہے، جو ہمیں نظر نہیں آتا ہے، البتہ اس کے اثرات نظر آتے ہیں. اب ظاہر کے اعتبار سے جو کرنا ہے وہ کرے، اور جس سے بچنا ہے، جس سے منع کیا گیا اس سے بچے، تو باطن کے اعتبار سے بھی اس طریقے سے جس کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس کو کرے، اور اس سے بچنے کا حکم دیا گیا اس سے بچے. سود حرام، تجارت حلال، ظاہر کے اعتبار سے سمجھ رہے ہیں، صحیح اپنا رہے، غلط بچ رہے. ایسے ہی باطن جو دل ہے اس کے بھی کچھ احکام ہے، اور ایسے ایسے احکام ہے کہ بعض احکامات کی اہمیت اس قدر ہے کہ اگر ظاہر صحیح ہو لیکن باطن ویران ہو تو ہمارا ظاہر بھی مقبول نہیں ہوگا اللہ کے نزدیک. مثلا ایک انسان ہے، نماز پڑھتا ہے، ماشاءاللہ ظاہری اعتبار سے خوب دینداری ہے، لیکن دل کے اندر حسد ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد کے بارے میں کیا بتایا؟ ایاکم والحسد، بچو تم حسد کرنے سے. فإن الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار والحطب، اس لیے کہ حسد نیکیوں کو ایسا کھا جاتا ہے جیسے کہ خشک لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے. اب نماز پڑھ کے، روزہ رکھ کے، تلاوت کر کے، صدقہ خیرات کر کے ہم نے خوب نیکیاں کمائی، یہ ظاہری اعمال ظاہری عبادت کے ذریعے سے، لیکن دل میں حسد ہے تو وہ تمام نیکیاں جل جائے گی. حسد کس کو کہتے ہیں؟ دل میں جلنا، کسی کی اچھی حالت دیکھ کر دل کے اندر جو ہے پریشانی پیدا ہو کہ کیوں اتنا ترقی کر رہا ہے، جس اعتبار سے ترقی کر رہا ہو، کیوں اتنا آگے بڑھ رہا ہے، میں پیچھے رہ رہا ہوں. ارے تو خدا کا انعام ہے، خدا جس کو چاہے جہاں لے جائے، تجھے اس میں سوچنے کی ایسی کیا ضرورت ہے؟ سب سے پہلے حسد شیطان کو ہوا، حضرت آدم علیہ السلام کے بارے سب سے پہلے سرو زمین پر. صاحب روح المعانی جو تفسیر کی کتاب ہے لکھتے ہیں کہ اس زمین میں پہلے سب جنات آباد تھے، شیاطین زمین بھری ہوئی، ابھی تک اللہ تعالیٰ نے کوئی انسان پیدا نہیں کیے تھے. اب اتنی خدا کی نافرمانی کی، ان کو بھی احکام دیے گئے تھے، اب آپس میں لڑنا، بس قتل و غارت گری کے اور کچھ نہیں دھندا. اللہ تعالیٰ بڑے غصے ہوئے، ناراض ہوئے، فرشتوں کو حکم دیا کہ صاف کرو اس سرزمین کو ان لوگوں سے، یہ بسانے کے قابل نہیں ہے. اور بعضوں کو شرکش قسم کے لوگوں کو مار دیا، دریاؤں میں بھگا دیا، جنگلوں میں بھگا دیا، ویرانوں میں بھگا دیا. اس میں شیطان بھی تھا، اس کے دل میں آیا کہ ہاں اب یہ بڑے بڑے مر گئے ہیں، ان کو بھی فرشتوں نے پکڑا کہ کہنا میں نے کہا کچھ کیا ہے، مجھے چھوڑ دو، چھوڑ دیا ان کو. اب اس کے دل میں آیا کہ میں بڑا بنوں، اب اس زمین کا بادشاہ بننے کا، خلافت زمین کی اور زمین کی جانشی کرنے کا موقع اچھا ہے، اس لیے کہ کچھ کرنا پڑے گا. عبادت شروع کی اللہ تعالیٰ کی، ایسی عبادت کی، ایسی عبادت کی، اور کتنا پرانا، کب سے ہے یہ، کئی سال تک عبادت کرتا رہا، ہماری اتنی عمر بھی نہیں ہوتی ہے. اتنی عبادت کی، اتنی عبادت کی، جنت میں آمد و رفت شروع ہو گئی، فرشتے ان کے استقبال میں کھڑے ہونے لگے کہ بہت نیک آدمی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ عبادت کیوں کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ جانتے تھے، اللہ علیم بذات الصدور، سینوں کی باتوں کو اللہ تعالیٰ جاننے والے، کہ عبادت کرتا کیوں، اس کی نیت کیا ہے، اس کی نیت ہے بڑا بننا ہے، زمین کا بادشاہ بننا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے فیصلے کے اعتبار سے انسان کو اس زمین کا بادشاہ بنانا تھا،
خلافت ارضی انسان کو دینی تھی. حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے انسان کے اندر پیدا فرمایا اور تمام فرشتوں سے کہا کرو سجدہ ان کے سامنے, اللہ کا حکم ہے تو مان لینا چاہیے. شیطان نے نہیں مانا, ابا, انکار کیا, واستکبر, اپنے کو بڑا ظاہر کیا, میں تو بڑا ہوں. خلقتنی من نار, خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, مجھے تو آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے, اور آگ کے شعلے اوپر جاتے ہیں وہ کسی کے سامنے جھکتے نہیں ہے, اور زمین مٹی جو ہوتی ہے کہیں بھی اونچی لے جاؤ نیچے آتی ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ مجھے کہا جائے, میرے بارے میں حکم دیا جائے کہ ان کے سامنے دوسرے جھکے. انہوں نے ابھی کوئی عبادت نہیں کی, ابھی پیدا ہوئی ہے, مٹی سے آپ نے پیدا کیا اور میں ہوں. دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان کو نکالا, نکل یہاں سے, وہاں سے نکالا. اب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں اللہ تعالیٰ نے رکھا تھا تو ان کو دشمنی تھی, حسد تھا کہ جہاں میں ہونا چاہیے وہاں مجھے نکالا گیا, اور وہاں آدم کو, اور شجر ممنوع, جس درخت کے بارے میں منع کیا گیا تھا, ولا تقرب هذه الشجرة, اس درخت سے قریب بھی نہ ہوئیے. اب ایسی ملمہ سازی تقریر کی شیطان نے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اس کے قریب کر دیا. پھر اللہ تعالیٰ کو, اللہ کو زمین بسانی تھی, آدم علیہ السلام کو لانا ہی تھا, بہانہ بن گیا, اور پھر انسان اس طریقے سے چلے. تو یہ شیطانی غصہ, انسان کو غصہ آتا ہے نا, یہ بھی باطنی بیماری ہے, تو رگیں پھول جاتی ہے, چہرہ سرخ ہوتا ہے اور خون چلنے لگتا ہے, اور اس میں گالیاں بھی دے دیتا ہے, بیوی کو طلاق بھی بول دیتا ہے, اور نہ جانے کیا سے کیا کر دیتا ہے. تو یہ شیطان بھی غصہ بھی شیطان لاتا ہے. اب یہ ایک روایت میں بتایا گیا, غصہ ایمان کو ایسا بگاڑ دیتا ہے, ایسا فاسد کر دیتا ہے, جیسے کہ ایلوا شہد کو. شہد کتنا میٹھا ہوتا ہے, ایلوا بہت کڑوا, کڑوا پھل ہے. اب اس میں ڈال دیوے تو شہد جیسی میٹھی چیز بگڑ جاتی ہے. تو ایمان کتنا میٹھا اور پیارا ہے, اللہ پر ایمان, اب اتنی قیمتی چیز, قیمتی دولت غصے سے بگڑ جاتی ہے. اب جیسے کچھ احکام ظاہری ہے, ایسے کچھ احکام باطنی ہے. ظاہر کے تو ماشاءاللہ ہم ایک حد تک فکر کرتے ہیں, لیکن باطن ہمارا ویران ہے. حالانکہ یہی باتیں ہم پڑھتے ہیں کتابوں میں, حضرات صحابہ کا باطن کیسا تھا, اللہ کا تعلق باطن میں کیسا تھا. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھو اللہ کے راستے میں کیا کر رہے ہیں, اللہ کے راستے میں اپنی جان کو نچھاور کرنے کی قربانی پیش کرنے کے لیے, اور اسی وقت میں حضرت عمر بن خطاب کے سامنے کسی نے ان کے بارے میں شکایت کر دی, تو ایک لیٹر روانہ ہوا اور کہا کہ آپ کو کمانڈرنگ سے معزول کر دیا جاتا ہے, عام سپاہی کی طرح آپ کو لڑنا ہے. کیا فرما رہے, کوئی بات نہیں, میرا, میں تو اللہ کے لیے لڑتا تھا, امیر بن کر لڑتا تھا تو بھی اللہ کے لیے, حضرت عمر کے لیے تھوڑی لڑ رہا تھا, اب مامور بن کر بھی لڑوں گا تو اللہ کے لیے. کیا یہ باطن بنا ہوا تھا, حضرت صحابہ کا باطن بنا ہوا تھا. جب مسجد نبوی کے اندر اعلان ہوا کہ سامنے معرکہ فتح کرنا ہے اور اتنا خرچ ہے, سامان کچھ نہیں ہے, حضرت صحابہ, صحابیات, ان کے بچوں کے وہ جذبات, دل بنا ہوا تھا, خالی ظاہر نہیں بنا تھا, وہ جذبات کہ جو کچھ تھا وہ لے کر آ گئے. اگر ہم ایسا کر دیں تو دوسرے دن بیوی بھاگ جائے, لیکن وہ پورا گھر بھی بنا ہوا تھا, مستورات میں بھی دین تھا, بچوں میں بھی دین تھا, بوڑھوں میں بھی دین تھا, جوانوں میں بھی دین تھا, اور ظاہری خالی دین نہیں تھا, اندر سے تھا. ہم تو آج معمولی بیمار ہو جائے تو نماز چھوٹ جاتی ہے ہماری, جماعت چھوٹ جاتی ہے, اور حضرات صحابہ کے وقت میں نماز کا یہ حال تھا, منافق جیسا آدمی جو ہے فجر کی نماز چھوڑنے کی ہمت نہیں کرتا تھا. ایک ماحول بنا ہوا تھا, یہ ماحول اس محنت کے ذریعے سے بنانا ہے. اس محنت کو جب ہم دل سے کریں گے, خالی ظاہر سے نہیں, دل سے کریں گے, یہ کوئی معمولی, حضرت مولیٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں اللہ تعالیٰ نے اس کام کو جو کھولا ہے کوئی معمولی نہیں ہے. اس کی معنویت پر غور کرو, معنویت یعنی اندرون پر غور کرو, تو آپ کے اندر عجیب عجیب چیزیں کھلے گی. ایک آدمی, زبان بھی الگ ہے, کوسوں ہزاروں میل کلو میٹر کا سفر کر کے کوئی پانچ پیسے کا بھی مالی مطلب نہیں ہے, خاندان بھی الگ ہے, زبان بھی الگ ہے, قوم بھی الگ ہے, علاقہ بھی الگ ہے, لیکن ایک کلمے کی بنیاد پر, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے. ایک ایک تاجر کو دکان سے نکال کر, پیار محبت سے باہر لا کر,
آفس والوں کو بہ پیار محبت سے لا کر، مزدوری کرنے والوں کے ٹھیلوں کو راستے میں روک کر پیار محبت سے کندھے پر ہاتھ رکھ کے، اور نہ جانے کیا کس طریقے سے ایک آواز پر، ایک ہی کلمے پر ان کو دعوت دی جا رہی ہے، سیدھی سادھی بات کہی جاتی ہے، ہاتھ میں تسبیح ہے، زبان پر اللہ کا ذکر ہے، اور اس نیت سے کہہ رہا ہے کمزور ہے میرا ایمان، لیکن بولتے بولتے میرے خدا میرا ایمان قوی کر دے، میرا عمل بھی کمزور ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس بھائی کو میں کہہ رہا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ مجھے قبول فرما لے۔ بار بار اس طریقے سے چار مہینے چلا، تین دن گشت کی تعلیم، یا مسجد کی تعلیم، گھر کی تعلیم، گشت، اپنی مسجد کا گشت اور دوسرے محلے کی کا گشت، ان تمام کے ذریعے سے اس طریقے سے جکڑا گیا ہے کہ پورا ماحول ایک سازگار دینی کی طرف لانے کا، اور اپنے دل کو صحیح دینی رخ پر لانے کا ایک خاص ایک ماحول بنایا گیا ہے، لیکن قصور یہ ہے کہ ہم لوگ اس کے اندر جس طریقے سے دل کے ساتھ لگنے چاہیے لگتے نہیں، قصور ہمارا ہے۔ باقی ماشاءاللہ ساز، کتنے شرابی، کبابی، بڑے بڑے جو ہے جانی، کئی لوگوں کی اڑانے والے اس راستے میں آ کر اللہ کے سامنے سجدوں کی حالت کے اندر رونے والے بنے۔ تو میرے بزرگوں، یہ دکھنے میں بڑا سادہ ہے لیکن بہت بڑی معنویت رکھتا ہے، ہم دل سے کریں گے، اپنی ضرورت سمجھ کر کریں گے، بیان میں کر رہا ہو لیکن سب سے زیادہ محتاج میں ہو، دعوت آپ کسی کو دے رہے لیکن محتاج اپنے کو کر رہے، تو یہ باطن ہمارا بنے گا، اندرون بنے گا، ورنہ ظاہر بن جائے گا، لوگ واہ واہ کہنے والے ہو جائیں گے، ماشاءاللہ کیا مول صاحب نے بیان کر دیا، اب مول صاحب پھیسے پھولیں گے، اور پھگا ہوتا ہے نا تو اس کو جتنی ہوا زیادہ بھروں گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ خود پھٹ جائے گا، وجود ہی ختم ہو جائے گا۔ تو اب آج کو آپ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ کہنے والے بہت مل جائیں گے، لیکن اپنے ضرورت اس کی ہے کہ میں اپنے کو دیکھوں، یار یہ حدیث میں نے سنی، تعلیم کے اندر سنی، یہ آیت اللہ تعالیٰ کا حکم میں نے سنا، یہ دین نہ میرے میں ہے، نہ میری بیوی میں ہے، نہ میرے بچے میں ہے، اب اس کی کیا فکر کرو، اس لائن کی چیزیں سوچے اور اس کے لیے اللہ سے مانگے، اپنے کو ترتیب بنائے اور زیادہ سے زیادہ اس کے اندر لگائے۔ تو خلاصہ کہنے کا یہ ہے کہ کچھ احکام ظاہر کے اعتبار سے، کچھ احکام باطن کے اعتبار سے ہے، ظاہری احکام کو بھی ہم حاصل کریں اور باطنی احکام کو بھی حاصل کریں، اور ظاہر میں جن چیزوں سے بچنا ہے اس کو بھی حاصل کریں، اور باطن میں جن چیزوں سے بچنا ہے اس کو بھی حاصل کریں۔ مثال کے طور پر نماز بڑا اہم فریضہ ہے، پنج وقتہ نماز اگر انسان پابندی کے ساتھ نماز پڑھے اور پابندی کے ساتھ صحیح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے کے مطابق طہارت حاصل کرے، وضو کرے اور سنت کے مطابق اللہ کے دربار میں پانچ مرتبہ آئے، اور مسنون طریقے پر نماز کے اندر جماعت کے ساتھ شریک ہو، اور ہمارا ظاہر پڑھنے کا طریقہ بھی صحیح ہو، اور ہمارے اعضا بھی سنت کے مطابق ہو، اور دل کا رخ بھی ہمارا اللہ کی طرف ہو، کبھی کھڑے ہو کر اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہو، کبھی جھک کر اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہو، کبھی سجدے میں جا کر اللہ کے سامنے جب بندہ سجدہ کرتا ہے، تو اذا سجد العبد سجد بین قدمی رحمان، رحمان کے قدموں پر اپنے سر کو، ماتھے کو ٹیکتا ہے، مولا معاف کر دے، تو ہی بڑا ہے، سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی العلی، کیا ہے رکوع سجدے کی تسبیح، اب بار بار، اور اس طریقے سے پانچ مرتبہ آئے گا، اس تیقظ کے ساتھ، بیداری کے ساتھ اس طریقے سے نماز پڑھے گا، تو ظاہر ہے اس کا ظاہر کی عبادت تو ادا ہو رہی ہے لیکن باطن بھی بنے گا، اندر سے رخصت ہوگا، غصہ بھی، حسد بھی رخصت ہوگا، غیبت کا جذبہ بھی رخصت ہوگا، اور اپنے کو بڑا سمجھنے کا جذبہ بھی رخصت ہوگا۔ اب پھر یہ بندہ اگر ایک مومن بندے پر بھی ہاتھ رکھ دے گا، محبت بھرا ہاتھ رکھ دے گا، تو اس کے دل کو بھی موم کر دے گا، ضرورت ہمیں اس کی ہے میرے بزرگوں۔ تو اسی لیے یہ محنت ہے کہ ہم اپنے کو اس میں لگائے، اور زیادہ سے زیادہ لگائے، اور محتاج بن کر لگائے، اور روزانہ ایک نیا سبق سیکھنے کی فکر کرے، اور اپنی ترتیب بنائے اپنے گھر والوں کے لیے، اور اللہ سے خوب مانگے، اللہ سے مانگے، مولا مجھے تیرا ولی بننا ہے، تیرا ولی بننا ہے۔ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے لیکن ولایت کا دروازہ تھوڑی بند ہوا ہے، اللہ کا ولی تو بن سکتا ہے، اب اس میں آئیں گے، لگیں گے، اور صحیح اصولوں کے ساتھ اپنے کو لگائیں گے، تو انشاءاللہ ہم بھی صحیح معنی میں اللہ کے ولی بن جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنا پسندیدہ بندہ بنا لے، اور جو رکاوٹیں ہیں اس کے اندر، اللہ جو ماحول ہے، برا ماحول ہے، اس سے ہماری حفاظت فرماوے، ہماری نسلوں کی حفاظت فرماوے۔ تو بتلائیے ہمارے تقاضے کے اعتبار سے، بتاؤ یہ تفصیل سے بات آپ کے سامنے آ رہی ہے،
इंशाल्लाह तश्कील होगी, जब तक तश्कील ना हो, दुआ ना हो, तब तक हम तश्कील लगे, मुफ्ती साहब को सफर करना है, इसलिए इंशाल्लाह निकल